फुरकान हमीद की सूरह आल इमरान की आयत नंबर 97। अल्लाह करीम ने फरमाया है वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला। लोगों पर इस घर का हज ज़रूरी है और अल्लाह की रज़ा के लिए हज करे। कौन हज करे? मन इस्तता इलैहि सबीला, जो इस रास्ते की ताकत रखता हो वो हज करे। मन कफरा, और जिसने इस बात को ना माना, जिसने इस फर्जियत का इनकार किया, जिसने कुफ्र किया, तो वो याद रखे कि अल्लाह तो पहले ही दो जहानों से बेनियाज है। अल्लाह को फिर उसकी कोई ज़रूरत नहीं। इस्लामी इबादत में इस्लाम की बुनियादों में 5 बातें हैं। पहले कलमा इस्लाम है, फिर नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। अल्लाह तबारक व तआला ने हज और ज़कात हर एक पर फ़र्ज़ नहीं फरमाई, बल्कि साहिब इस्तिताअत पर फ़र्ज़ फरमाई। अब हमारा चूँकि मामला बड़ा मुनफरद होता चला जा रहा है, कुछ लोग तो दिलचस्पी का इजहार नहीं करते, इसलिए कि लेने की तरफ तवज्जो ज़्यादा है और देने की तरफ तवज्जो थोड़ी है। जिस आदमी के पास 7 लाख रुपया बैंक बैलेंस है उस पर हज फ़र्ज़ है। कोई किसी जगह पे ये गुंजाइश नहीं कि वो कहे बच्चे की शादी करनी है, फलां जिसके पास मकान अपना है, ज़रूरत की चीज़ें हैं और 7 लाख रुपया उसके पास बैंक बैलेंस है, उस पर हज फ़र्ज़ है। इसलिए कि कुरान ने कहा मन इस्तता इलैहि सबीला, जो इस रास्ते की ताकत रखता हो। मतलब ये कि 2 चीज़ें मुफस्सिरीन ने बयान फरमाया, आने जाने का खर्चा भी हो और पीछे जितने दिन रहना है उतने पैसे दे के जाने की तौफीक भी, आने जाने के पैसे भी हों और जितने दिन वहाँ रहना है उतने पैसे घर में भी। तो बहुत सारे लोग नहीं जिन पर हज फ़र्ज़ है, आंधे मुंडे का ब्याह करना एक ही तरीके है, बच्चियाँ ब्याह के फारग होना। इसलिए कि जो जहेज आपने अपनी मर्जी से फ़र्ज़ कर लिया वो शरीयत ने फ़र्ज़ किया ही नहीं। जो शरीयत का फ़र्ज़ था वो तो लेट हो गया, और जो हमने खुद फ़र्ज़ किया है, जहेज किसने फ़र्ज़ किया है? 500 बंदे की बरात किसने फ़र्ज़ की थी? भाई 500 आदमी की बरात किसने फ़र्ज़ की? और 2 लाख की मंगनी किसने फ़र्ज़ की? वो खुद की है ना, खुद ही कला कोई नहीं, और आज कहते फिर कर लाएंगे। अब यहाँ जो हालात हमने बर्पा कर दिए इस मसले में भी, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, अगर कोई ऐसा आदमी जो मालदार होता था और बगैर हज किए मर जाता था, आप उसका जनाजा नहीं पढ़ाया करते और न शिरकत फरमाते थे। आप फरमाते थे साहिब इस्तिताअत होने के बाद इसने बावजूद इसने हज नहीं किया, इसका जनाजा कैसे हो गया? क्यों? उसकी दलील तिरमिज़ी शरीफ की हदीस। तिरमिज़ी में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस पर हज फर्ज था फिर भी गया नहीं, या यहूदी होके मरेगा या ईसाई होके मरेगा, मुसलमान नहीं मरेगा। ये तिरमिज़ी की हदीस और सियासता की रवायत। फरमाया मन कफरा, तू इनकार करता है, तू जाता नहीं, फ़इन्नल्लाह गनिय्युन अनिल आलमीन। तो याद रख, अल्लाह तो पहले ही 2 जहानों से बेनियाज है। यहाँ पैसे बैंक में पड़े, अगले साल से उससे अगले साल से उससे अगले, बच्चे की शादी फलां कुछ और भी है, अन्य नेक होंगे तो फिर जाना है जी। एक कसम चुक लो, हर रोटी उधर खाने जिधर नेक होना है। मैंने पहले भी कई दफा ये बात अर्ज किया, कोई और वाली कसम उठा लें, कहीं मैंने उस दिन दुकान उस दिन खोली ना जिस दिन पूरा नेक हो गया। हज पे कसम उठानी थी, दाढ़ी पे कसम उठानी, मस्जिद की हाजिरी के लिए कसम उठानी, कहते चंगी तरह नेक होगा फिर हज करना है। किसी का दावा है कि मैं हज कर आया तो मासूम हो गया हूँ, अब गुनाह नहीं होगा। तो इंसान है, ये भूल जाता है। अल्लाह ने मौके रखे हैं माफ करने के, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हज फर्ज होने के बावजूद जाते, और कुछ ऐसे हैं जो नाजायज कमाई से जाते। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नाजायज पैसे लेके जाता है, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वहां जाके कहता है लब्बैक, तो अल्लाह फरमाता है ला लब्बैक, गैर हाज़िर है, जा पहले हिसाब तो लगा कौन से पैसों का हज किया। ये तो देख, खून तो नहीं निचोड़ के आ गया। माले हराम का जो हज है वो काबिल कबूल है, याद रखें। तो दोनों तरफ मामला गड़बड़ है। आज के मामलात के अंदर बड़ी पेचीदगी है। मैं बहुत सारे ऐसे सेठों रईसों को जानता हूँ, और मैं अपनी मिन्नत के अंदाज में अर्ज भी करता रहता हूँ कि खुदा बस करो, जाओ, वो जो पैसे संभाल के रखे हुए ना, तुम मर गए ना तो 2-4 एप्लीकेशन लिख के तुम्हारे बच्चे नाम करा लेंगे अपने। और बच्चे पहला काम पता क्या करते हैं? कुल वाले दिन डेथ सर्टिफिकेट तैयार कराते हैं, पहले वो जमा कराते हैं जाके, इसलिए कि जैसे वो जमा होगा फौरी जो है वो इंतकाल दर्ज हो जाएगा विरासत का। तो किस चक्कर में हम पड़, जिन्ना ली तू पाप कमाउना किथे नहीं तेरे घर दे, मैं बच्चे की शादी करना ते वड्डा करना ते मकान बन, ये किसने कहा है? हज करें, अगर फर्ज हो गया तो फौरन करें, फौरन। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते अगले साल का भी इंतजार ना कर, फौरन कर, जल्दी जा, इसलिए कि फर्ज से सुबकदोश हो जा, ऐसा ना हो कि तू इसकी वजह से पकड़ा जाए। तो हज एक नेमत है, एक जद्दोजहद है, एक कोशिश है। जिस शख्स पर फर्ज हो उसके लिए जरूरी है कि वो जाए। हाँ, नफल के लिए भी जाए तो अल्लाह की उस पर रहमत है।
اس پر کرم ہے نفل حج بھی کرے تو منع نہیں. صحابہ میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے 60 حج فرمائے. امام حسن اور حسین نے 25 حج فرمائے, کو منع نہیں. میرے جیسے کئی ایسے لوگ ہیں جن پہ اللہ فضل فرماتے ہیں, ان کے پاس طاقت بھی نہیں ہوتی, ہمت بھی نہیں ہوتی, اور شاید کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا, اللہ کئی حاضریاں نصیب فرما دیتا ہے, سوچا بھی نہیں ہوتا. یہ الگ معاملہ ہے, لیکن جس پر فرض ہو جائے پھر اس کو دیر نہیں کرنی چاہیے. تو میرے دوست فرمایا من استطاع الیہ سبیلا. اب یہ لوگ کہتے ہیں جی امیروں کا حج غریب کدھر گئے, تو غریبوں کے بھی میں حج عرض کرنے لگا ہوں. اگر غریب کرنا چاہیں تو حدیث سنیے. پہلی حدیث مشکات سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح فجر کی نماز پڑھنے آیا اور مسجد میں بیٹھا رہا, کہاں مسیح تو نماز پڑھ کے چاہ والی دکان تے بیٹھا, نالے پڑھی اخبار تے نالے ماریاں گپاں تے وہ ٹائم سوکھا لنگ گیا. لیکن جو مسجد نماز پڑھنے آیا, پھر مسجد میں بیٹھا, پھر ذکر کیا, عبادت کی, قرآن شریف پڑھا, فرمایا جب سورج طلوع ہو گیا, چمکنے لگی اس کی کرنیں, فرمایا 2 رکعت نماز ادا کرے, الحاج للفقراء والمساکین. فرمایا یہ اللہ نے غریبوں مسکینوں کا حج بنا دیا ہے. یہ کیا ہے, کتنی رکعتیں, ٹائم کتنا لگا, 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ, وہ بھی مشکل سے. اگر جماعت دیر سے ہو تو اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا, پونے گھنٹے کے بعد ہی سورج نکل آتا ہے, تو کیا ہو گیا, ثواب کتنا ملا. لیکن حاجی کہے گا کوئی نہیں, پھول کوئی نہیں ڈالے گا, ایئرپورٹ پہ لینے کوئی چٹ بھی کوئی نہیں کرنا پہنتا, جان تو پہنا روپیہ بھی 5 لاکھ کوئی نہیں لگتا, تے حج بھی ثواب حج کا ہو گیا. رب کریم نے کس کا حج ہے, بولے نا, غریبان بولنا چاہیے کہ چپ رہنا چاہیے, کنہاں دا حج ہے پتہ تسی بول دے کیوں نہیں, تے سویرے حج کرنا پینا ہے, فجر آ جانی ہے, تھوڑی گھنٹے رہ گئے. تو یہ حج صبح فجر کی نماز پڑھیں, ذکر فکر عبادت میں لگ جائیں, قرآن شریف میں لگ جائیں. اور ایک اور حدیث, یہ تو مشکات کی ہے نا, اب نسائی کی سن لیں. میرے نبی نے فرمایا 2 رکعتیں اشراق پڑھ, 2 رکعتیں چاشت پڑھ, اللہ 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرمائے. 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب. کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے, کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو یہ غریبوں کا حج ہے, یہ اخلا کسی کو کرنے کی اجازت نہیں. میرے ساتھی سن رہے ہیں, یاد رکھے, شکوہ نہ کر, رب کریم نے تیرے لیے بڑے حج کے موقع رکھے ہیں, بڑا حج رکھا ہے. میرا مالک بڑا کریم ہے, میرا رب بڑا مہربان ہے. دوسری حدیث سنیں, میرے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان جو دین کا طالب علم تھا, حضور کی خدمت میں آیا. بہقی کی روایت, عرض کرتے حضور میرے لیے کیا حکم ہے. فرمایا دین کا علم حاصل کر. کہنے لگا حضور مجھے کیا ملے گا. تو میرے نبی نے فرمایا صدقے سے بھی زیادہ, جہاد سے بھی زیادہ, اور حج سے بھی زیادہ اللہ تجھے ثواب عطا فرمائے گا. دین کا علم حاصل کرنے کا ثواب کتنا, صدقے سے بھی زیادہ, اور حج سے بھی کس بات کا ثواب ملے گا, دین کا. یہ صرف طالب علم کی بات نہیں جڑا جمعے والے دن ٹائم نہ آ جائے وہ بھی گل نہیں, کہ وہ بھی دین کی بات سننے آیا ہے. وہ جو فٹافٹ آیا نا اینڈ پہ, اس کو کہو نہیں اجے تو 2 بجے نہیں, اجے پورا آدھا گھنٹہ جمعے ٹھہر کے چل لیں, اس کے لیے نہیں. جو آیا بات سننے کے ارادے سے, علم حاصل کرنے کے ارادے سے, فرمایا اسے اللہ حج سے کریں گے. یہ والا حج کے نہیں کریں گے, کتنا ٹائم لگتا ہے, 1 گھنٹہ پہلے یا 1.5 گھنٹہ پہلے. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ نے حج رکھا ہے. آگے چلیے, تیسری حدیث سنیے. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے آخری 10 دنوں کا اعتکاف کیا, پیسے لگتے ہیں, ٹائم لگتا ہے, صرف کتنے دن کرنا کیا ہے, پکھا لا کے مسیتے بہ کے اللہ اللہ کرنی. ٹھیک ہے, تے گھردیاں دے رو وکھرا پانا بالا نے, تہاڈی مرضی دی ہانڈی نہ آئی تے شامی گھر آ جانا جی وکھرا, وہ کپڑے دی لے کے آئے, تہاڈ نہیں پتا. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے رمضان کے آخری 10 دن مسجد میں بیٹھ کے اعتکاف کیا, اللہ 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرمائے. سبحان اللہ. وہاں 40 دن لگتے ہیں, 25 دن لگتے ہیں, 10 دن تو کم از کم لگتے ہیں حج پہ, اور یہاں 10 دن گھر میں اپنے گھر میں مسجد میں بیٹھ کے کتنا ثواب ملے گا, 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب. کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. لوگ جڑی اگلی حدیث عرض کرنے لگا تو انشاءاللہ سارے عمل کرو گے, تسی کرو گے نا انشاءاللہ تعالیٰ, ارادہ تے کرو, توفیق تے اللہ ہی دینی ہے, عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نسائی میں, طبرانی میں, ابو داؤد شریف سیاستہ کی حدیث, میرے محبوب فرماتے ہیں 2 بچھڑے ہوں کو ملا دے, 2 روٹھے ہوں کی صلح کرا دے, اللہ 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرمائے. صلح کرانا سوکھا ہے کہ لڑائی کرانا جی, چغلی کرنی سوکھی کہ تعریف کرنی جی. تو میرے دوست صلح کراؤ, ایک دوسرے کے قریب کر, تو 2 بچھڑے ہوں کو ملا دے, 2 روٹھے ہوں کو آپس میں ملا دے. میرے حبیب فرماتے اللہ تجھے 2 حج اور 2, سبحان اللہ کتنا. میرے نبی پاک نے فرمایا 2 لوگوں کو قریب کرنے کے لیے غلط بات بھی کرنی پڑتی ہے تو کر دے,
تیرے پاس بڑا بھائی چھوٹا بھائی ناراض ہو گئے نا, بڑا آیا تیرے پاس اور اس نے آ کے کہا چھوٹے نے بڑا ظلم کیا, بڑا بدبخت ہے, نافرمان ہے, بدتمیز ہے. تو اب جب بڑے کے پاس جائے تو یہ لفظ نہیں کہنے, تو نے وہاں جا کے کہنا تیرا چھوٹا بھائی کہہ رہا تھا میرا بڑا بھائی میرے باپ کی جگہ ہے, میرا تو دل ہی نہیں لگتا اس کے بغیر. کیا بات ہے, میرا بھائی, میں تو جس دن سے ناراض ہوں میں تو اس دن سے سویا نہیں. یہ لفظ تو نے کہنے, جو اس نے کہے ہیں وہ لفظ کہنے تیجی کیا نہیں پڑا. اسی آنے یار ہے شروع تو ظالم ہے پر تیرا بھرا انداز میں ہوتے کیا کھا. اپنے ساتھ سیٹ کرنا نا, دونوں میرے ساتھ سیٹ ہو جائیں, آپس میں بچھڑ جائیں. پھر بڑے بھائی کے ساتھ ملاقات ہوئی, اس نے کہا چھوٹا بدتمیز ہے. آپ نے چھوٹے کو یہ نہیں کہنا کہ بڑا بدتمیز کہہ رہا تھا, اس کو کہنا جا کے وہ تو کہہ رہا تھا چھوٹا بھائی مجھے بیٹے سے زیادہ پیارا ہے, تو میری جان ہے, میرا تو گزارا ہی نہیں. دو بھائیوں کو قریب کرنا ہے, دور کرنا. میرے نبی پاک نے فرمایا تو قریب کر, صلح کرا, کتنا ثواب ملے گا. پر بولے شاہ آسمانی اڈدیاں پڑھنا ہے, جڑا گھر بیٹھا انہوں پڑھیا کرنا ہے, اج کے نہیں کرنا. بھائی تو دیکھو نا اللہ مینوں میں پیسے دے تے میں بھی کراں. بھائی اٹھ جا, دو بندیاں دی صلح کرا تے تو بھی کر لے. جا مسجد اشراق چارج پڑھ تے تو بھی کر لے. لو میں تانوں سب تو سوکھا اج دسن لگا, جڑا ڈیگرے لئی کر لیا جے پاویں ٹھیک ہو گیا. عرض کروں جنہیں آندے انہاں نے دسا باقی کان بند کر لین پاویں. جی عرض کروں, میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نیت کر کے ارادہ کر کے وضو کر, اذان ہو جائے فرض نماز کا وضو کر. فرمایا سمجھ لے میں نے احرام باندھ لیا ہے. وضو کر اور سمجھ لے میں نے احرام باندھ لیا ہے. فرمایا جا اللہ کے گھر چلا جا, وہاں جا کے نفل پڑھ, عمرہ ہو گیا. فرض ادا کر تیرا حج ہو گیا. وہاں جا کے نفل پڑھ تو عمرہ ہو گیا, اور اگر فرض پڑھے تو سبحان اللہ. میرے نبی پاک نے حج عام کر دیا ہے. سارے غریب کریں, مسکین کریں, لاچار کریں, کمزور کریں, ضعیف کریں, اپنے گھر میں, اپنے محلے میں, اپنی مسجد میں کر لیں. ایک بار نہیں کئی بار کر لے, اس لیے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, میرے نبی رحمت ہیں. ہر ایک کو حاجی بنا دیا, ہر ایک کو حج کا ثواب دے دیا, ہر ایک کو عام کر دیا. پر میں گھر سے وضو کر, صحیح گھر سے کر, کیونکہ حاجی جب احرام باندھتا ہے تو وضو کر کے باندھتا ہے, اور احرام وہاں مسجد حرام میں جا کے نہیں باندھتا. کہاں باندھتا ہے؟ میقات سے باہر, حدود حرم سے باہر, میقات سے باہر باندھے گا, ایئرپورٹ پہ باندھے گا, یا جب جہاز اڑنے لگے اور ہماری جو میقات ہے وہ آئے گی وہاں سے وہ احرام باندھے گا. فرمایا وضو گھر سے کر, سمجھ احرام ہو گیا, اور مسجد میں جا کے 2 رکعت نفل پڑھ تیرا عمرہ ہو گیا. اور میرے رسول پاک نے فرمایا جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھی تو تیرا حج ہو گیا. تو یہ والا حج کرے نا, 5 نمازیں پڑھے تو کتنے حج ہو گئے جی. وہاں تو سال میں ایک ہوتا ہے, اور تو درد کے ساتھ, سکون کے ساتھ, تڑپ کے ساتھ اللہ کے گھر کی 5 بار دن میں حاضری دے, اللہ 5 حج کا ثواب عطا فرمائے. اب آگے بڑھیے, آگے چلیے, میں آپ کو چھٹا حج بتاتا ہوں. میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی, یہ بات اللہ جانتا ہے میں نیت کا وضو کر کے کہہ رہا ہوں, اس میں ایک ذرہ برابر بھی میرا کوئی کسی قسم کی نیت میں کجی نہیں. میں پہلے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, بہقی کی روایت, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ مجھے کوئی کام بتائیں, کام چھوٹا ہو اجر زیادہ ہو. کام چھوٹا ہو اجر, میں نے پہلے عرض کیا کہ ایسی حدیثیں بیان بھی کرنی پڑتی ہیں, اور کل بھی دیں تو شک بھی ہوتا ہے سننے والے کو کہ نہ جانے کیوں بات کر رہے ہیں. میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ کام تھوڑا ہو عمل زیادہ ہو. فرمایا کسی عالم کی خدمت کیا کر, کسی عالم کی خدمت کیا کر. یا رسول اللہ کیا خدمت؟ فرمایا کھانا کھلایا کر, کپڑا دیا کر, جو اس کی ضرورت ہو پوری کیا کر. حضور کیا ملے گا؟ فرمایا ایک بار خدمت کرنے سے اللہ تجھے 70 حجوں کا ثواب عطا فرمائے. کتنے حجوں کا؟ بولے کیا کرنے سے؟ میں نے شروع میں عرض کر دیا کہ اللہ میرا جانتا ہے, میں آپ کے پاس نہیں رب کریم کی بارگاہ میں آتا ہوں. اس میں میری ذاتی کسی قسم کی کوئی خواہش شامل نہیں, مجھ پر بڑا فضل ہے میرے رب کا, اور میں اپنے رب کریم سے بڑا راضی ہوں ہر لحاظ سے. لیکن میری بات یاد رکھیں, نعت خواں پہ جب آپ نوٹ پھینکتے ہیں تو یوں کر کے پھینکتے ہیں, وہ پنکھے کو لگتے ہیں, اور یوں کر کے پھینکنا آسان اور یوں کر کے دینا یہ مشکل کام ہے. یوں کر کے نوٹ پھینکنے نعت خواں پہ اور قاری پہ, اور نعت خواں وہ جو تازہ بیوٹی پارلر سے نکل کے آیا, جو جتنی بھی نمازیں پڑھتا ہے گھر پڑھتا ہے, کسی کے سامنے کوئی نماز نہیں, بڑا وہ سیانا ہے, گھر پڑھتا ہے, اور تباہی کر دی ہے مسلک کی تباہی. آپ یقین کریں ہمارے بچے درس نظامی نہیں پڑھتے, کہتے ہیں مولوی جی کیا ملتا ہے, 8 سال درس نظامی پڑھو اور اس کے بعد 10,000 تنخواہ, 10,000 آدمی کی باتیں, یہ ملتا ہے. کسی گویے کے پاس بیٹھ کے سور سیدھی کرو, روز 15-20 ہزار روپیہ گھر آتا ہے. اس لیے کہ ہمارے لوگ علماء کو دینے کو تیار ہے. علماء کی تو ساری زندگی کتابیں نہیں پوری ہوتی. میرے رسول پاک نے فرمایا تو عالم دین کی خدمت کر, اللہ 70 حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا.
कितना सवाब देगा। और मैं आपको हदीस दिखाऊंगा रूहुल बयान से, फरमाया जिसने आलिम की ताबेदारी की, समझे मैंने अपने नबी की ताबेदारी की है। आलिम की, जिस शख्स ने आलिम को सहारा दिया, बूढ़े आलिम का बाजू ही पकड़ लिया, मेरे नबी ने फरमाया समझ मेरा बाजू पकड़ लिया। और फरमाया जब तूने मुत्तकी आलिम दीन के पीछे नमाज पढ़ी, समझ ले मैंने मोहम्मद अरबी के पीछे नमाज पढ़ी है। और मेरे रसूल पाक ने फरमाया अन नज़रू इला वजह आलिम फनज़री फनज़री फनज़री, फरमाया मुत्तकी आलिम का चेहरा देखता रहे, समझ मैं मोहम्मद अरबी का चेहरा देख रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रंग दी। इसलिए मैं उलमा को कहता हूँ दुनिया मिले ना मिले, शान तो मिली कि नहीं, मकाम मिला कि नहीं, ये मेरे हबीब ने इज्जत अता फरमाई है, जो कुछ छीन सकता नहीं। एक बुजुर्ग थे हमारे, उनसे किसी ने कहा मिंबरी का इलेक्शन लड़े, कहने लगे मैंने छोटी मोटी मिंबरी क्या करनी है, मुझे मुस्तफा ने मिंबर अता फरमाया हुआ, मुझे मेरे नबी ने, और बाकी तो को 5 साल का मिंबर को 6 साल का मिंबर, मुझे दीन का इनाम अता फरमाया, मेरा हर जुमे मिंबर होता है और ता जिंदगी मिंबर है इंशाअल्लाह ताला। तो ये अल्लाह का फजल है। उलमा की खिदमत कितने अजरों का सवाब है, ना करे अजय बोलो तो सही, कितने खिदमत कितना सवाब है, बोले सारे। एक दफा खिदमत करें तो, 2 दफा करें तो, 3 दफा करें तो जी, जो हर वक्त ही गाड़ी चलाता रहे, हर वक्त ही नौकरी करता रहे, हर वक्त ही पास बैठा रहे, हर वक्त ही प्यार करता रहे, वो अपने अजरों का हिसाब खुद ही लगाता रहे, इसलिए कि कैलकुलेटर में इतना हिसाब, ये फजल है। अब आगे बढ़िए मेरे हबीब करीम, लो ने तो भी सस्ता हज दसन लगा जे करोगे इंशाल्लाह। अब पिछला तुसी बाकी उलमा नाल करया जे, अल्लाह माफ करे। अब ये जो मैं कह रहा हूँ ना, ये घर में करना है आपने, आज करेंगे इंशाल्लाह, बोले तो सही इंशाल्लाह। तो आखो सारे आखो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये हदीस से आसिता की पीडी हदीस है, फरमाया जिसने खुश हो के माँ बाप का चेहरा देखा, कबूल हज का सवाब। कौन से वाले हज का सवाब, चेहरा किदा देखना है, देखना कहेंगे खुश हो गए। हजरत साद बिन उबादा, ये लफ्ज जो है ये इमाम बैकी, हजरत साद बिन उबादा खड़े हो गए, हुजूर जो 3 दफा देखे, फरमाया 3 हज का सवाब। माँ बाप का चेहरा कितनी दफा देखे, कितने हज का सवाब। जरा आखे बाजी खलो जो ना, मैच थोड़ा रह गया, उन्हें तो हज लेट कर लिया जी। अब्बा जी ने टेलीफोन किया, आते वाला मैं बर्गर खान चलना यार ना, आज लेट हो गया कि नहीं। ये दुरुस्त, हाजी को देर नहीं होनी चाहिए, फटाफट होना चाहिए। शुरू में कह चुका हूं, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साद बिन उबादा ने कहा हुजूर 3 दफा देखे तो फरमाया 3 हज का सवाब। और ये नसीबों वाले हो जिनके पास काबा मौजूद है। कई दफा काबा ही नहीं रहता, मेरे जैसे ऐसे भी बदनसीब है, काबा ही नहीं रहता, वो तरसते फिरते हैं कि मौला मेरे पास भी काबा होता, मैं कई दफे हज करता। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू दरदा खड़े हो गए, अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने 10 बार देखा तो मेरे नबी ने फरमाया 10 हज का सवाब। हजरत अबू हुरैरा कहने लगे हुजूर जिसे काम ही कोई ना हो, माँ की ना उनके पास और कोई काम नहीं करते थे, सारा दिन माँ की नौकरी, या रसूल अल्लाह काम ही कोई ना हो और 100 बार चेहरा देखे तो मेरे नबी ने फरमाया मेरे रब की रहमत में कमी कोई नहीं, तो एक दिन में 100 बार खुश होके देख, अल्लाह तुझे 100 हज का सवाब अता करेगा। बुल्ले शाह आसमानी उठ दिए फड़ने, आज जेड़ा घर बैठा इनू फड़े, ऐसे ना कहा कर कि आज तो सिर्फ अमीरों का है, तू करने वाला बन, हज बढ़े, करने वाला बन, हज बढ़े। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बाप का चेहरा, और मुस्नद अहमद की रवायत, फरमाया रात जब तू घर आए ना तो माँ बाप की चारपाई पे बैठा कर, 2-3 मीठे मीठे जो मीठी मीठी बातें किया कर, हाल पूछा कर, कोई दिल लगी वाली बात किया कर, चारपाई पे बैठा कर। मेरे रसूल फरमाते घर तू उन्हें राजी करने में कामयाब हो गया और तेरी मीठी बातों से वो खुश हो गए, माँ बाप दिल राजी हो गया। फरमाया एक नहीं अल्लाह 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता फरमाया। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा से रवायत, मेरे हबीब ने फरमाया जिसने मेरी उम्मती की मुश्किल दूर कर दी, क्या किया, कोई मुश्किल, सिर्फ पैसे की मुश्किल नहीं, रास्ता ही बता दिया, को रास्ता ही समझा दिया, किसी अंधे को सड़क ही पार करा दी, किसी बूढ़े को बाजार से दवाई ला, कोई मुश्किल मेरे उम्मती की उसने अगर पूरी कर दी अल्लाह उसे कबूल हज का सवाब देगा। किस हज का? हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं मैं हज करने जा रहा था, मैं हज करने, याद रखें 2 हज ऐसे हैं जिनका पैसा कहीं और इस्तेमाल नहीं हो सकता। एक फर्ज हज, एक कोई बंदा किसी को पैसे दे दे मेरी तरह के जनाब हजरत ये पैसे आपने हज करना है, वो किसी और जगह इस्तेमाल हज ही करना पड़ेगा। और एक फर्ज हज के पैसे, नफल हज अगर वो करना चाहता है तो उसके दाएं बाएं गरीब लोग हों तो पहले उनका ख्याल करें, नफल हज के बारे में ये हुक्म है। लेकिन अगर नफल हज भी कोई शख्स करा रहा हो तो फिर वो पैसा वहां इस्तेमाल, जिस काम के लिए दे रहा है, बल्कि लिखा है बुजुर्गों ने नोट भी ना बदले, उसी काम को वो इस्तेमाल करे। खैर अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं फर्ज हज कर लिया, नफल करने जा रहा था, 300 दिनार पास थे, मैं
پہنچ گیا کوفے تک. وہاں سے جا کر کے کچھ سامان خریدنا تھا, احرام خریدنا تھا, ضرورت کی چیزیں, دوست بھی ساتھ تھے. کہتے ہیں یار میرے جلدی تھک گئے, خریداری کر کے وہ چلے گئے, میں شام تک رکا. بڑا تھک گیا تو سوچا اتنی لمبی چوڑی خریداری کیا تو جھیل تھی پاس, میں نے کہا وہاں جا کے ذرا ٹھنڈی ہوا لیتا ہوں. کہتے ہیں میں اس طرف گیا, رات کا اندھیرا تھا, مری ہوئی بھینس پڑی تھی. یہ کچھ 700-800 سال پہلے کی بات ہے اس کا. کہتے ہیں مری ہوئی بھینس پڑی تھی. ایک عورت کالے برقعے میں نقاب پوش آئی اور اس بی بی نے مری ہوئی بھینس کا خنجر سے گوشت کاٹا, تھیلے میں ڈالا اور دوڑی. کہتے ہیں میرے ذہن کے اندر خیال آیا کہ بی بی کوئی ہوٹل چلاتی ہے اور مردہ جانور کا گوشت لوگوں کو کھلاتی ہے. ویسے تو جاسوسی منع ہے, اس نیت سے کہ مسلمانوں کو بچاؤں اس کے پیچھے ہو لیا. کہتے ہیں وہ گلیاں گزرتی گزرتی کوفے کی تنگ گلی میں گئی. ایک بڑا سا دروازہ لکڑی کا, بڑا پھاٹک جو پرانے شہروں میں ہوتے ہیں. کہتے ہیں اس بڑے پھاٹک پر اس نے زور زور سے دستک دی, دونوں ہاتھوں سے دروازہ کھلا. وہ عورت اندر داخل ہوئی تو 3-4 بچیاں جھٹ سے اس کے گرد اکٹھی ہو گئی. اماں کچھ لائی ہو؟ تو رونے لگی, کہنے لگی میں کچھ نہیں لا سکی. کہنے لگی یہ مردہ جانور کا گوشت ہے, اور حضور نے فرمایا جب مرنے لگو تو مردار کھا کے بھی جان بچا لو. اب میں دیکھتی ہوں تم سے کھڑا نہیں ہوا جاتا, نہ کھاؤ گی تو گر پڑو گی, یہ مردہ ہی ہے پکا لو. کہتے ہیں اگلے لفظ اس عورت نے کہے تو میں باہر کھڑا چیخنے لگا. وہ کہنے لگی ہم سید زادیاں ہیں, صدقہ زکات کھا نہیں سکتی, اور سب روگاں دا روگ محمد, جس کا نام غریبی, کنڈ ولا کے لنگ جاندے سب دوست یار قریبی, سید ہے, صدقہ زکات یہ مردار کھا کے گزارا کرو. کہتے ہیں پھر اس عورت نے 4 بیٹیوں کو سینے سے لگایا, کہنے لگی تمہارا باپ زندہ ہوتا تو یہ دن نہ, سید بھی اور یتیم بھی اور مسکین بھی. پھر وہ روئیں. حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں زور زور سے دروازے پہ دستک دی, بی بی باہر آئی, کون ہے؟ تو میں نے کہا میں عبداللہ بن مبارک ہوں, محدث ہوں, زمانہ مجھے جانتا ہے, میرے شاگردوں کی لسٹ بڑی لمبی ہے. کہنے لگی اچھا تو؟ کہنے لگا یہ 300 دینار ہے, تو مہربانی کرے تو رکھ لے, چلے اپنا کام کرے ہم جانے ہمارا. کہتے میں نے زمین پہ گھٹنے ٹیک کے نا تو سید زادی کے آگے ہاتھ باندھ دیے. میں نے کہا میں نوکر ہوں, تم اولاد ہو, میں خادم ہوں, تم نسل ہو, مہربانی کرو, مہربانی میرے اوپر مہربانی, پیسے رکھ لو. کہتے میں نے وہ پیسے دیے, میں واپس لوٹا. یار کہنے لگے چل, میں نے کہا نہیں میں نے نہیں آج کرنا. کہنے لگے کوئی نیا پلاٹ لینے کا پروگرام بن گیا, کوئی نئی انویسٹمنٹ لوگ تانے دیتے ہیں نا, پر یہ کل یار دے نام دا ملے مینا, ان چولی پا لئیے پنجے سٹیے نا, یہ کل یار دے نام دی ملے سولی, چھوٹا چھوٹے لئیے پشانٹیے نا. کہتے میں نے کہا یار جیسے تمہاری مرضی سمجھ لو, یہ میرا راز ہے میں بتاتا نہیں. فرماتے ہیں لوگ حج کرنے چلے گئے, میں وطن آ گیا, 6 ماہ کے بعد قافلے لوٹے. جاگ کے سننا ذرا بات, میرے نبی نے فرمایا تو میرے امتی کی پریشانی دور کر, اللہ کامل حج کا ثواب دے گا. فرمایا میرے حبیب علیہ السلام کے امتی حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے میں آیا حج کر کے, حاجی آئے تو میں بڑی حسرت کے ساتھ, میں گھر میں روتا تھا, سوچتا تھا آج وہ مینا میں ہوں گے, آج وہ مزدلفہ عرفات میں ہوں گے, آج وہ لوگ جمرات کی رمی کر رہے ہوں گے. میں تڑپ کے سوچتا تھا آج در رسول کی حاضری دے رہے ہوں گے. کہتے میں روتا تھا. جب حاجی لوٹے 6 ماہ کے بعد تو حاضری دینے گیا, ملنے گیا, پہلا دروازہ کھولا حاجی صاحب نے, میں نے کہا مبارک ہو. کہتے میں نے مبارک دی, ذرا سنیے گا. کہتے ہیں وہ حاجی مجھے ڈانٹنے لگے, کہنے لگے چھوڑ یار, اتنا بڑا آدمی ہو کے تو غلط بات کرتا ہے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے تو نے ہمیں کہا کہ جانا نہیں, اور پھر ہم مینا میں آوازیں دیتے رہے, تو بات ہی نہیں سنتا تھا. ہم آوازیں دیتے رہے, ان اللہ علی کل شیء قدیر, آوازیں دیتے تھے, سنتا نہیں تھا. کہتے میں حیران ہوں, میں یار میں تو گیا نہیں. کہنے لگے ہم 11 حاجی جھوٹ بولتے ہیں تو اکیلا سچ بولتا ہے, سب نے دیکھا ہے. کہتے میں پلٹ آیا, چوتھے دن پھر ایک حاجی کو ملنے گیا, مبارک دی. کہنے لگا چھوڑ کس بات کی مبارک, میدان عرفات میں تو تو نے بات بھی نہیں سنی, اور یہاں مبارکیں کہتے ہیں عرفات میں, اور میں تو. کہنے لگے چپ کر, غلط بات بھی کرتا ہے اتنا بڑا محدث ہو کے. کہتے ہیں جب آخری قافلے آئے, آخری دن تو 8-10 قافلے اکٹھے آئے, شام تک 7 قافلوں سے ملا. ہر ایک مجھے کہنے لگا بندے کے پاس گھوڑا نیا آ جائے, سواری بڑی آ جائے تو یاروں سے تو ملنا چاہیے نا, تو آواز ہی نہیں سنتا تھا. فرماتے ہیں میں تھک گیا کہ الہی ماجرا کیا ہے, میں تو یہاں اس شہر کی گلیوں میں پھرتا رہا اور یہ سارے حاجی کیا رہے ہیں. فرماتے ہیں رات کو حضرت ربیع بن اسلم, وہ بہت بڑے بزرگ محدث تھے, وہ بھی حج کرنے گئے, دروازے پہ دستک دی, باہر آئے تو جھگڑنے لگے. کہنے لگے تو نے مجھے کس مشکل میں ڈال دیا ہے؟ میں نے کہا حضور کیا ہوا, کس مشکل میں؟ میں تو میرے کہنے لگے چھوڑ یار, عالم تھا تو میں تیری عزت کرتا تھا, تو نے یہ کیا کیا؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے یاد نہیں جب تو روضہ رسول کے سامنے ملا تھا,
जब नबी पाक के गवाजे के सामने तो पैसों वाली थैली मुझे पकड़ा गया, पकड़ अपने पैसे। मैं तो संभालते संभालते थक गया हूँ। कहते हैं यूं सीने से पैसे लगाए, घर आया, पेशाब पड़ी तो सो गया। मैंने कहा या अल्लाह उकदा खोल दे। रात गहरी हुई, मेरे घर की दीवारें चमकने लगी, नूर ठहरने लगा, खुशबू ही खुशबू पूरे शहर को मुअत्तर करने लगी। कहते हैं मैंने आंख झपकी तो सामने अल्लाह के रसूल तशरीफ फरमा, सामने महबूब तशरीफ फरमा है। खाब मेरी विच आया माही, मैं उहदे गल विच पा लईयां बावां ते डर दी मारी अख भी ना खोला किते फिर विछड़ ना जावां। फरमाते मैं महबूब पाक की ज़ियारत की तो नबी पाक अलैहिस्सलाम का दीदार करके फूट फूट के रोया। अब मेरा दिल था हुजूर बोले कोई बात करे, महबूब बोले लब खोले। फरमाया क्या? हुजूर ने फरमाया मैं तुझे कितने और गवाह भेजूं कि तेरा हज हो गया है। मैं कितने गवाह भेजूं कि हज तेरा बेपरवाही वेख सज्जन दी जिथे किसे दी पेश ना जावे, उन्हें ताजा वाले दर दर रोले मंगते तख्त बिठावे। आजम किसे नु कारा मिल दई, किसे नु कारा, किसे नु कारा मिल दई, कोई कादो खाली आवे। फरमाया कितने गवाह भेजूं कि हज हो गया। मेरे हबीब ने फरमाया उठ के थैली खोल के गिन ले, तूने 300 दिनार दिए थे, मैंने 600 करके वापस किए। फरमाया किन? हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने 60 हज फरमाए। उसके बाद कितने हज किए? एक फर्ज किया हुआ था, 61 हो गए। फरमाते मैं बार बार गया और जब बुलाया सरकार ने खुद ही इंतजाम हो गए। फरमाते बार बार मेरे हबीब ने फरमाया तू आ चाहे ना आ, रब ने तेरे नाम का फरिश्ता बना दिया है जो कयामत तक तेरी तरफ से हज करता रहेगा, कयामत तक तेरी तरफ से मिना मुजदलफा अरफात जबले रहमत पे आता रहेगा, मेरी बारगाह में दुरूद पढ़ता रहेगा, हज फरिश्ता करेगा, सवाब अल्लाह तेरे नामा अमाल में लिखेगा। मेरे दोस्तों मेरे नबी ने फरमाया मेरे उम्मती की एक परेशानी दूर कर, अल्लाह कबूल हज का सवाब अता फरमाएगा। गरीबों का हज है कि नहीं? बोले इशराक चार्ज पर हज है, दो लोगों की सुलह करा हज है, उलमा की नौकरी कर, एक एक दफा 70-70 हज तुझे मिलेंगे। और मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सौखा हज है, सामने अब्बा जी है, सामने अम्मा जी है, बार बार प्यार से देख, बार बार हज कर, बार बार प्यार से देख और किसी गरीब की मदद कर दे, सड़क पार करा दे, मेडिकल स्टोर से दवाई ला दे, किसी की नौकरी कर दे, बच्चा घर में नहीं, अब्बा जी बीमार हो गए, जा भाग के तू चचा को छोड़ा डॉक्टर तक, तू नेकी कर, अल्लाह तुझे पूरे हज का सवाब अता फरमाएगा। हज बड़े हैं, करने की तैयारी करो, हज का बड़ा मौका हमें मुयस्सर आता है, बस प्रोग्राम बनाओ। सही मुस्लिम की हदीस, किताब का नाम क्या है? और बड़ी मजबूत हदीस, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुछ लोगों को अल्लाह क़यामत में खड़ा करेगा और खड़ा करके फरमाएगा चलो जन्नत में जाओ। अर्ज करेंगे मौला हम तो पापी गुनाहगार, पता सारा सरदार नू कीतियां दा, हम तो बड़े गुनाहगार, किस वजह से जन्नत? फरमाया तुम्हारे हज की बरकत से, तुमने हज किया था ना उस बरकत से जन्नत। तो बंदे अर्ज करेंगे मौला हम तो माड़े थे, गरीब थे, गए ही नहीं, हज किया ही नहीं, तो तू हज की वजह से माफ कर रहा है। तो रब करीम फरमाएगा जब हाजी जाते थे दिल तड़पता था ना, जब हाजी जाते थे आंखें बरसती थी, जब हाजियों के काफिले निकलते थे उस वक्त तुम्हारे दिल में ख्वाहिश पैदा होती थी। फरमाया तुम तड़पा करते थे, मैंने तड़प पर ही तुम्हें हज का सवाब दिया, और खाली सवाब नहीं दिया, उस हज की बरकत से आज जन्नत भी अता फरमा रहा हूँ। मेरे दोस्त प्रोग्राम बना, तड़प पैदा कर, नीयत पैदा कर, ये ना कहा कर कि हज तो सिर्फ अमीरों का है, गरीब कैसे करे, हज बड़े हैं, करने की तैयारी कर, तू प्रोग्राम बना, मेरा रब तुझे गांव गांव पे, नगर नगर पे, गली गली हज का सवाब देगा। हमेशा मिदहते खैरुल आनाम।